इंसुलिन का मिकदार बढ़ती है ताकि काम करने दिया जाए। रेजिस्टेंस और बढ़ती है तो ये भी और बढ़ती है। फिर एक वक्त आता है कि रेजिस्टेंस ज़्यादा होती है और इंसुलिन और नहीं बढ़ पाती या वो काम नहीं कर पाती। उसके नतीजे में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्री डायबिटीज़ क्या चीज़ है? यानी कि आपके डॉक्टर ने आपको बताया है कि आपको डायबिटीज़ ऑलमोस्ट हो गई है या होने वाली है, तो फिर आप क्या करें? ये क्यों हो गई? इसके लिए क्या टेस्ट करें, क्या खुराक करें? यही आज की इस वीडियो का मौजू होगा। हमने वीडियोस का एक नया सिलसिला शुरू किया है जिसमें हम जिस्मानी सेहत के अलावा ज़हनी सेहत के ऊपर एक वीडियो करेंगे। ये वीडियो किताब, शख्सियत और किसी भी ऐसे मौजू पे होगी जो हमारे जहन की ग़िज़ा बन सके। नंबर 1, सबसे पहले ये कि प्री डायबिटीज़ असल में है क्या? डायबिटीज़ शुगर को कहते हैं और प्री उससे पहले की चीज़ को कहते हैं। डायबिटीज़ तब होती है जब आपकी HbA1c आपको एक ख़ास लेवल से ज़्यादा हो। वो आप 5.8 ले लीजिए, वो आप 6 ले लीजिए, उससे ज़्यादा हो तो आप कंसिडर कर सकते हैं। फिर फास्टिंग शुगर के कुछ लेवल्स हैं कि वो इससे ज़्यादा हों तो फिर आपको शुगर हो जाती है। अगर वो 100 को टच कर रही है और 100 से थोड़ी सी ऊपर है और अभी आप कोई दवाई नहीं ले रहे तो वो प्री डायबिटिक रेंज के अंदर आप एंटर हो रहे हैं। वैसे 100 से ऊपर अब तो रेगुलर शुगर ही कही जाती है, लेकिन अगर HbA1c आपकी फ़र्ज़ करें 5.8 से नीचे चल रही है तो हो सकता है ये प्री डायबिटिक रेंज के अंदर चल रहा हो। अगर शुगर कंप्लीट के क्राइटेरिया ना हो लेकिन शुगर रेंज को टच करना शुरू हो रही है जिसमें डायबिटीज़ होती है तो इसको हम प्री डायबिटीज़ कहते हैं। प्री डायबिटीज़ टाइप 2 शुगर के अंदर आपको मिलती है। टाइप 1 के अंदर अमूमी तौर पे इस स्टेज को डिफ़ाइन या इस स्टेज को पकड़ा नहीं जाता क्योंकि ज़्यादातर वो यंगस्टर्स के अंदर होती है और कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा होता कि ऐसा होगा, और उसमें इंसुलिन रेजिस्टेंस का इशू नहीं होता, तो इसलिए प्री डायबिटीज़ को टाइप 1 से मत जोड़िए, प्री डायबिटीज़ टाइप 2 से जोड़ने वाली चीज़ है। इसमें इंटरेस्टिंग फैक्टर ये है, और मैं नहीं, रिसर्च ये कहती है कि आलमोस्ट 9 साल लग जाते हैं डायबिटीज़ को पलने में। डायबिटीज़ होने से पहले तकरीबन बहुत सारे लोगों में 9 साल तक इंसुलिन रेजिस्टेंस चल रही होती है और फिर जाके एक वक्त होता है जब हम कहते हैं हाँ आपको डायबिटीज़ हो गई। उस 9 साल के अंदर क्या हो रहा होता है? उस 9 साल के अंदर इंसुलिन रेजिस्टेंस हो रही होती, यानी इंसुलिन जिस्म के अंदर मौजूद है लेकिन उसे काम नहीं करने दिया जा रहा होता। फिर काम जब नहीं करना होता तो इंसुलिन का मिकदार बढ़ती है ताकि काम करने दिया जाए। रेजिस्टेंस और बढ़ती है तो ये भी और बढ़ती है। फिर एक वक्त आता है कि रेजिस्टेंस ज़्यादा होती है और इंसुलिन और नहीं बढ़ पाती या वो काम नहीं कर पाती। उसके नतीजे में डायबिटीज़ शुरू हो जाती। तो उन इनिशियल ईयर्स के अंदर इंसुलिन रेजिस्टेंस को पकड़ना और उसको ट्रीट करना बग़ैर दवाई के, ये असल तरीका इलाज होता है। अच्छा, अब अगर आपको डायग्नोज हो चुकी कि आपकी HbA1c बॉर्डर लाइन है तो अब आप अगला टेस्ट मज़ीद क्या करें? सबसे पहले आपने फास्टिंग लिपिड प्रोफाइल देखनी है, यूरिक एसिड देखना है, ब्लड प्रेशर देखना है और अपने वज़न को देखना है। यही वो चीज़ें हैं जो इसके साथ आती हैं, और अमूमी तौर पे वज़न और ख़ास तौर पे ये पेट जो निकला हुआ होता है ये बुनियादी वजह बनता है डायबिटीज़ और प्री डायबिटीज़ की। अगर आप वैसे मोटे नहीं हैं लेकिन आपने तोंद निकाली हुई है और किसी कमरे में आप बाद में दाखिल होते हैं, पेट पहले दाखिल हो जाता है, तो इसका मतलब ये है कि डायबिटीज़ या प्री डायबिटीज़ को हमने खुद दावत दी हुई है। तो ये जो सी बेली फैट है ये काफ़ी ज़्यादा रोल प्ले करती है इंसुलिन रेजिस्टेंस की निशानी के तौर पे। अब आपकी जो अगली स्टेज आएगी वो खुराक की एहतियात की है। खुराक के अंदर कार्बोहाइड्रेट्स और ख़ास तौर पे रिफ़ाइंड कार्बोहाइड्रेट्स, उनको कम इस्तेमाल करना। रिफ़ाइंड कार्बोहाइड्रेट्स क्या वो चीज़ें होती हैं कि अगर फ़र्ज़ करें आटा जौन सा है वो अमूमी तौर पे वाइट आटा जिसे हम कहते हैं, या जिसमें से ज़्यादातर चीज़ें निकाल ली गई होती हैं, वो बेकरी की प्रोडक्ट्स, इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट मौजूद होती है। इवन डबल रोटी भी रिफ़ाइंड कार्बोहाइड्रेट की एग्जांपल है, बिस्किट्स रिफ़ाइंड कार्बोहाइड्रेट्स के एग्जांपल हैं।
کیک یا وہ تمام چیزیں جن کو ہاں انسان نے میٹھا بنایا ہوا ہے، وہ آپ سمجھیں کہ وہ ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹس ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو ہم میدے کی چیزیں کھا رہے ہوتے ہیں، ہم مختلف سیویاں، اسپیگٹیز اور تھنگز لائک دیٹ، یہ جو چائنیز فوڈ ہے جو میدے کی بنی ہوئی چیزوں کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں، یہ بھی فل آف کاربوہائیڈریٹ۔ آلو کا زیادہ استعمال، چاول کا زیادہ استعمال اور چینی کا زیادہ استعمال یہ پری ڈائبٹیز تک لے کے جاتا ہے۔ اور اگر ہم انہی چیزوں کو کٹ کر دیں، یعنی چینی خوراک کے اندر سے اور وہ چیزیں جو انسان نے میٹھی کی ہوئی ہیں ان کو اپنی خوراک میں سے مائنس کر دیں، تو اس سے پری ڈائبٹیز ریورس ہونے میں ہیلپ ملے گی۔ اور وہ تمام چیزیں جو ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹس کی میں نے بتائی ہیں، اگر ان چیزوں کو کم کر دیا جائے تو چانسز یہ ہیں کہ آپ کی شوگر ریورس بھی ہو سکتی ہے، اور ہوتی ہے۔ 1 2 یا 100 لوگوں کی نہیں، ہزاروں لاکھوں لوگوں کی ہوئی ہے جو فیصلہ کر لیتے ہیں کہ ہم نے شوگر کی طرف نہیں جانا، ہم نے ریورس جانا۔ اس کے ساتھ ایکسرسائز امپورٹنٹ ہے۔ ایکسرسائز کم از کم دن میں 30 سے 35 منٹ ہونی چاہیے، ہفتے میں کم از کم 5 دن کے لیے ہونی چاہیے، اس سے زیادہ ہو تو اچھی بات ہے۔ تو کاربوہائیڈریٹ ریسٹرکشن اور ایکسرسائز۔ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ ایک بہت امپورٹنٹ کنسیپٹ ہے جس کے بارے میں چند آنے والے دنوں کے اندر ویڈیوز بناؤں گا، اور اس کی ڈیٹیل شیئر کرنا ضروری ہے، کیونکہ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کے نام پہ بہت ساری چیزوں کو فلوٹ کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے کچھ لوگوں کو نقصان بھی ہوتا ہے، کچھ لوگ اس کو کرتے کرتے شوگر لو کروا بیٹھتے ہیں۔ تو اس وجہ سے اس کو کیئرفلی بتانا کی ضرورت ہے۔ اس ویڈیو میں صرف انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کا نام ہی رکھوں گا، اور اس ٹاپک پہ انشاءاللہ ایک سیپریٹ ویڈیو جو ہے وہ بنائیں گے۔ پھر اس کے بعد جب ایکسرسائز آپ کی ہونا شروع ہو گئی، تو اب آپ نے اگلی چیز پہ غور کرنا ہے، آپ کا وزن مسلسل کم ہونا چاہیے۔ اگر وزن آپ کا کم ہو رہا ہے اور آپ ایکسرسائز کر رہے ہیں اور بیلی فیٹ آپ کی ختم ہو رہی ہے، تو آہستہ آہستہ آپ کی شوگر بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ اس میں جو اکثر ذکر نہیں ملتا اور وہ ذکر کرنا ضروری ہے، وہ سٹریس ہے۔ سٹریس، پریشانی، نیند کی کمی، یہ بھی شوگر کے لیے ایک بہت امپورٹنٹ رسک فیکٹر۔ اگر آپ کی نیند پوری نہیں ہو رہی اور آپ مسلسل ایک پریشانی میں چل رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے بھی پری ڈائبٹیز اور شوگر ہو جاتی ہے۔ کیوں ہوتی ہے؟ سٹریس اصل میں نے جیسے پہلے بھی ذکر کیا تھا اپنی انیشیل ویڈیوز کے اندر، کہ سٹریس اگر ہم آج سے 10,000 سال پیچھے چلے جائیں تو ہمیں کب سٹریس ہوتا تھا؟ جب ہم شکار کرنے گئے ہیں اور کوئی جانور ہمارے پیچھے پڑ گیا۔ اب تھوڑی دیر کے اندر یا ہم جانور سے بچ جاتے تھے یا جانور ہمارا کام تمام کر دیتا تھا اور ٹینشن ختم ہو جاتی تھی۔ لیکن آج کل کے دور میں یہ ٹینشن ختم ہوتی نہیں۔ جب بھی کوئی چھوٹی موٹی چیز جو سی ہے وہ کانفلکٹ ہو جاتی ہے آپ کے کام والی جگہ پہ، یا آپ کے گھر والوں کے ساتھ، یا آپ کے دوستوں کے ساتھ، کسی نے کیا کہہ دیا، کاروباری میں 19-20 ہو گئی، تو وہ سٹریس دماغ کے اسی پورشن کے اندر وہ جاگتا ہے جو کسی جانور، بھیڑیے یا شیر کو دیکھنے سے جاگتا تھا۔ تو جانور تو دن میں 1 دفعہ پیچھے پڑتا تھا، شاید مہینے میں 1 دفعہ، لیکن اب وہ سٹریس روزانہ دن میں 20 دفعہ اٹھتا ہے، اور اس کے نتیجے میں کورٹیسول جسم میں ہارمون پھیلتا ہے۔ وہ کورٹیسول ہارمون جو سا ہے وہ شوگر کا باعث بھی بنتا ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے اچھا ہے، لیکن جب مسلسل اوپر رہے گا تو خرابی پیدا کرے گا۔ تو اس لیے یہاں پہ اگر اب سوال اگلا ہو سکتا ہے، ٹینشن ہے تو دنیا تو ہے ہی، ٹینشن کا نام بعض لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے ٹینشن تو ہر ایک کو ہی ہے۔ دنیا کے حالات تو شاید ہم نہیں بدل سکتے، اندر کے حالات بدلنے کی کوشش کی جا سکتی ہے، اور یہاں پہ میڈیٹیشن کا اور یہاں پہ بریدنگ ایکسرسائزز کا رول آتا ہے۔ آپ اندر کے ماحول کو کافی حد تک کنٹرول کر سکتے ہیں، دنیا میں چاہے جو ہو رہا، لیکن آپ کے اندر جنگ نہ لگی یہ ہو سکتا ہے، اور اس کے اوپر بھی انشاءاللہ ویڈیو اور اس کا طریقہ کار جو ہے وہ آپ سے شیئر کیا جائے گا۔ تو بریف کرتے ہوئے، پری ڈائبٹیز ہو چکی ہے، خوراک کے اندر ریفائنڈ شوگرز، کاربوہائیڈریٹس کو کم کیجئے، بیلی فیٹ کو کم کریں، وزن کو کنٹرول کیجئے، انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کریں، تو ہو سکتا ہے کہ آنے والے کچھ دنوں میں شوگر مکمل طور پہ ریورس ہو جائے۔ لیکن جو غلطی آخر میں ہوتی ہے لوگوں سے کہ عمومی طور پہ شوگر ایک دفعہ ریورس ہو جاتی ہے،
اور پھر وہ بھول جاتے ہیں کہ شاید اس جسم میں پہلے کبھی پرابلم تھا، اور وہ دوبارہ کھابے شروع ہو جاتے ہیں، دوبارہ موٹاپا شروع ہو جاتا ہے، ایکسرسائز چھوٹ جاتی ہے، اور سال بعد دوبارہ ٹیسٹ کرواتے ہیں تو پھر شوگر آنا شروع ہو جاتی ہے۔ زندگی کا لائف سٹائل بدلنا ہے اور پتلے رہنا ہے، کیونکہ پتلے رہنے میں ہی اور خوراک ہیلدی کھانے میں ہی صحت ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مکمل زندگی دے اور دوسروں کی زندگی مکمل کرنے کا شرف عطا کرے۔ شکریہ۔